अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। अल्लाह आपको ईमान की बेहतरीन हालत में रखे, दीन का सही फहम अता करे। तो आज मैं आपको एक ख़ास टॉपिक के बारे में बताना चाहती हूँ। लेकिन सब तो वो अपनी ज़िंदगी में करते ही हैं, लेकिन हम ना वैसे तरीके से नहीं करते जैसे अल्लाह ताला ने हमें हुक्म दिया है, यानी कि दुआ हम क्या हर किसी का तरीका डिफरेंट होता है। खैर मेरा तरीका भी डिफरेंट था। मैं दुआ ऐसे मांगती थी। सबसे पहले मैं दुरूद शरीफ पढ़ती थी, फिर कुछ सूरतें पढ़ ली और फिर इल्म की दुआएं जो दुआएं आती थी वो सारी पढ़ के चलो जी शुरू हो गए। अल्लाह तो बड़ा गफूर रहीम है, सत्तार। यहाँ से शुरू करती थी कि मैं गुनाहगार हूँ। इस बात से मैं हमेशा अपनी दुआ का स्टार्ट करती थी, लेकिन मुझे पता ही नहीं था कि दुआ कैसे स्टार्ट करते हैं, कैसे अल्लाह ताला से दुआ मांगते हैं कि आपकी दुआ कबूल हो जाए, कैसे अल्लाह का कुर्ब हासिल करते हैं। तो जब मैंने ये टॉपिक पढ़ा तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं कोशिश करने लगी हूँ कि मैं दुआ वैसी मांगूँ जैसी अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है, और नमाज भी वैसी पढ़ूँ जैसे नबी पाक ने कहा है कि ऐसी नमाज पढ़ो जैसे तुम मुझे पढ़ते देखो। और हमें था कि नमाज भी ऐसे पढ़नी है कि जैसे औरतों की नमाज अलग, जैसे मर्द थोड़ा ऊंचा होकर नमाज़ पढ़ते हैं और औरत थोड़ी पिच के नमाज़ पढ़ती है। हमें तो यही पता था कि ऐसे औरत नमाज़ पढ़ती है। हम शुरू से वैसे ही पढ़ते आ रहे थे, कभी इतना डिस्कस नहीं किया, कभी जहमत नहीं की कि हम वैसी नमाज़ पढ़ें जैसे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ते थे। तो जब अल-नूर गए, जब क्लासेस हुई नमाज के बारे में, तो मैं शॉक्ड। अल्लाह, हम कैसे नमाज पढ़ते हैं। तो हमारे अंदर तो वो आजिज़ी आती ही नहीं है नमाज के दौरान, ना वो आजिज़ी, ना वो कोई लिहाज, ना पता चल रहा है कि वो हमारा आका, हम उसके ग़ुलाम हैं, हम उससे कुछ मांग रहे हैं। तो बस नमाज बस पढ़ ली हमने, बस सजदा कर लिया, बस ये बता रही कि बस सजदा कर लिया है, ठीक है अल्लाह ताला राज़ी हो जाएंगे। लेकिन नहीं, क़यामत के दिन सबसे पहले हमारी नमाज के बारे में पूछा जाएगा, और जिसकी नमाज अच्छी नहीं होगी उसके मुंह पे उसकी नमाज मार दी जाएगी। मैं हैरान रह गई, अल्लाह हमारी नमाज तो इस कदर है कि जल्दबाजी वाली नमाज है। हम तो नमाज को अच्छे से अदा ही नहीं करते ना। ऐसे हम पढ़ते हैं इतनी तेज़ नमाज पढ़ते हैं इस कदर कि हम तिलावत पे ऐसे करें कि मुंह के अंदर सारे लफ्ज़ गटमट हो रहे हैं, कोई लफ्ज़ अदा नहीं हो रहा। मैं भी ऐसे ही करती थी, इतनी स्पीड से। एक तो मैं बोलती थोड़ा फास्ट हूँ, तो मैं नमाज में भी इस कदर तेज़, जो आपको सूरतें आती हैं आप सब ऐसे ही करते होंगे, तेज़ पढ़ते होंगे। लेकिन नहीं, सबसे पहले वक्त की पाबंदी है कि वक्त पर नमाज पढ़नी। और नंबर 2 के रुकू और सुजूद अच्छे से करना है, बैलेंस करना है अपनी हर चीज़ को। आपने तिलावत कुरान पाक ऐसे करनी है कि आप अल्लाह को सुना रहे हैं। एक वाक़या में याद आया जो सदा ने बताया था कि एक बच्चा वो रोज़ अपनी माँ को नमाज़ सुनाता है, रोज़ सुनाता है अपनी माँ को नमाज़। तो जब एक दिन उसकी माँ कहती है कि बेटा अब तुमने मुझे नमाज नहीं सुनाया करनी, अब तुमने अल्लाह को नमाज सुनाया करनी है। तो हर लफ्ज़ अच्छे से अदा करो, पूरी उनकी क़िराअत अच्छी हो, आपका लहजा अच्छा हो, कि आप अल्लाह की ऐसे बुराई बयान करो, मोहब्बत का निचोड़ हो आपके वर्ड्स। तो आपने ऐसे नमाज़ पढ़नी है। तो जब मैं सुनती हूँ तो अल्लाह, हमें भी यही सोचना चाहिए कि अल्लाह मैं भी अपनी नमाज़ अल्लाह को सुना रही हूँ, या अल्लाह हमें देख रहा है। नहीं देख रहा तो हम अल्लाह को तो देख रहे हैं। ये 2 चीज़ें जो सुन्नत में कहेंगे, अल्लाह आपको देख रहा है। अगर आपको ये भी नहीं समझ आया तो आप अल्लाह को देख रहे हो। दोनों चीज़ें कर सकते हो, इससे आपकी नमाज बड़ी अच्छी होगी। ये सुन्नत बड़ी फ़ायदा देती है, इस नमाज़ पढ़ने में आपकी नमाज अच्छी हो जाती है। और नबी पाक का फरमान है कि नमाज ऐसे पढ़ो जैसे मुझे पढ़ते देखो। मेंशन नहीं किया कि औरत ने ऐसे नमाज पढ़नी है या मर्द ने ऐसे नमाज पढ़नी है, बस नमाज पढ़ने का ऐसा हुक्म है। हमारा था औरत बिछ के पढ़ ले, मर्द थोड़ा खड़े होकर पढ़ ले। अल्लाह अल्लाह तौबा नौज़ बिल्लाह, हम कैसे नाफरमान है, हमें तो नमाज पढ़ने का तरीका भी नहीं आता। नंबर 2, हमें दुआ मांगने का तरीका भी नहीं आता। दुआ भी हम ऐसे मांगते हैं, बस हाथ उठाए, दो लफ्ज़ कहे और ऐसे करके उठ के फिर नमाज दुआ मांग ली। दुआ तो वो होती जब आपने सारी अपने सवाल कर लिए, आप अल्लाह के जवाब के लिए बैठे हैं। दुआ तो वो होती है आप थोड़ा स्टे तो करें, बैलेंस तो करें अपनी, मतलब कि अल्लाह को थोड़ा टाइम तो दें, फिर देखें सुकून कैसे आता है, अल्लाह का कुर्ब कैसे हासिल होता है। दुआ अच्छे से मांगनी। सबसे पहले हमने अल्लाह की तारीफ़ बयान करनी है। तारीफ़ में सबसे अच्छी सूरत
तारीफ़ के बहुत सारे तरीके हैं अल्लाह की, लेकिन सबसे अच्छी तारीफ़ सूरत फातिहा। आप सबसे पहले बिस्मिल्लाह पढ़ो, बिस्मिल्लाह पढ़ो और फिर अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ो। उसके बाद अल्लाह की बड़ाई बयान करो, कुल हु अल्लाह। तो ये सबसे अच्छी सूरत है जो आप उसकी बढ़ाई बयान कर रहे हैं। फिर उसके बाद अल्लाह के नाम, आपको जितने अल्लाह के नाम आते हैं आप अल्लाह के नाम लो कि अल्लाह तो बड़ा बेनियाज है, गफूर है, रहीम है। तो आप सारे सत्तार है, गफ़ार है, जितने आपको नाम आते हैं आप अल्लाह के नाम का रेफरेंस दो कि अल्लाह तू बड़ा बेनियाज है, हम बहुत गुनाहगार बंदे हैं, हमारी दुआ कबूल फरमा, हमें माफ़ फरमा। हमें उस आपने अपने लिए दुआ नहीं करनी, सब अपने लिए करते हैं, या किसी कोई दूसरों के लिए दुआ करता है अपने लिए तो बाद में, अच्छा बाद में कर लेंगे, हम दूसरों के लिए कर लें। आप खुद जहन्नम की आग से बचोगे तो दूसरों को बचाने की कोशिश करोगे ना। जब खुद ही जहन्नम की आग में है तो हमने क्या दूसरों को बचाना। अपने आप को तो पहले तो फर्स्ट प्रायोरिटी अपने आप को तो दो, अपने लिए तो दुआ करो, अल्लाह मुझे हिदायत दे, मुझे दीन की सही समझ अता कर। तो हमने दीन की सही समझ लेनी है, जैसे नबी पाक नमाज पढ़ते थे वैसे पढ़नी, जैसे वो दुआ करते थे वैसे ही करनी। और ये इसका एक बेनिफिट ये भी है, मैंने अभी रिसेंटली देखा कि जो रीढ़ की हड्डी होती है ना, उसमें आम रूटीन में ना खून नहीं जा रहा होता, कि मतलब कि वो जुड़ी होती है ना आपस में, तो खून क्रॉस नहीं होता, ब्लड क्रॉस नहीं हो रहा होता खून रीढ़ की हड्डी से। जब आप रुकू की हालत में जाते हैं ना तो वो रीढ़ की हड्डी जो है ना उस पर ना थोड़ा सा स्पेस आ जाता है। स्पेस जब आती है ना तो खून की सर्कुलेशन, इनके ब्लड की सर्कुलेशन तेज़ हो जाती है। तो फिर इससे आपकी हड्डियाँ मजबूत होती हैं, कितना अच्छा इफेक्ट है। और जो डिप्रेशन के लोग हैं, जब वो अपने आप को रिलैक्स करने के लिए डॉक्टर एक्सरसाइज बताते हैं, आपने ये एक्सरसाइज करनी है, माइंड को रिलैक्स करना है, किसी कोई ऐसी चीज़ करें जिससे आपका माइंड रिलैक्स हो। तो हम रिलैक्सेशन के लिए भी ऐसी मतलब कि एक्सरसाइज करते हैं, रुकू वाली, सजूद वाली। तो आपने सजदे में जाना है, जाके सजदे में 5-6 मिनट आंखें बंद करके, ना कोई दुआ मांगे, जब नमाज पढ़े ना तो कोई दुआ मांगे, अपने आप को एक खूबसूरत प्लेस पे ले जाना है, खूबसूरत जगह जो आपको सबसे ज़्यादा पसंद हो, जो सबसे ज़्यादा फेवरेट हो, उस जगह पे ले जाएं और आंखें बंद कर लें, उस चीज़ का नज़ारा करें, उस चीज़ के बारे में सोचें, अच्छे अच्छे ख्यालात लेके आएँ, तो इंशाल्लाह आपका डिप्रेशन ख़त्म हो जाएगा। मैं भी ऐसे ही करती हूँ, जब मुझे बहुत ज़्यादा रोना आ रहा हो, मुझे समझ नहीं आ रहा मैं क्या करूँ, तो फिर मैं यही करती हूँ कि डिप्रेशन ख़त्म करने के लिए मैं सजदा करती हूँ। और सजदा आपको इस कदर सुकून देता है, इतना सुकून देता है कि आपको लगता है सारी टेंशन ख़त्म होगी। तो हमने क्या करना है, सजदा करना है अल्लाह के सामने। बेशक उस सजदे में कुछ भी ना मांगे, अपने ख्यालात में हों, लेकिन जाए नमाज पे तो होंगे, नमाज पढ़ के अल्लाह ताला का थोड़ा कुर्ब हासिल कर लेंगे। हम ये तो नहीं कि दरवाजे से कुंडी खड़काई, नमाज का मकसद कि हम अल्लाह को बता रहे हैं, अल्लाह के सामने जवाब दें, हाज़िरी दे रहे हैं। तो हाज़िरी ऐसा नहीं कि नो किया और भाग गए, नहीं, हमने हाज़िरी देनी है, खड़े होकर बातें भी करनी है अल्लाह से, अल्लाह को अपना दुख बयान करना, अपना हाल बयान करना, अपनी परेशानी बतानी है। और हमने ये भी कहना है, अल्लाह तेरा शुक्र है तुमने मुझे इस कदर नेमतें दी, हमारी बॉडी, हमें चलता फिरता इंसान, सेहत, सब कुछ दिया। और एक दुआए नूर, अल नूर जाने के बाद मैंने पहली दफ़ा दुआए नूर सुनी कि अल्लाह तू मेरे दिल को में नूर भर दे, मेरे फेफड़ों में नूर भर दे, मेरे खून में नूर, मेरे हड्डियों में नूर, मेरे मसल्स में नूर, मेरे दाएं नूर, मेरे बाएं नूर, मेरे ऊपर नूर, मेरे नीचे नूर, मेरे इनके वाइट सेल्स में नूर, जिगर में नूर, आँखों में, बालों में, ज़ुबान पे, बॉडी के हर पार्ट पे नूर, इवन के पिंडलियों में भी नूर भर दे। किस कदर प्यारी दुआ है। आप अरेबिक में निकालिएगा, अभी मैं याद कर रही हूँ, वरना मैं आपको ज़रूर सुनाती कि दुआए नूर। मुझे उसका तर्जुमा याद हो गया कि अल्लाह मेरे जिस्म के एक रेशे में नूर भर दे, अल्लाह मेरे पिंडलियों में नूर भर दे, अल्लाह मेरे शुमाल में नूर, मेरे मगरिब में नूर, मशरिक में नूर भर दे, अल्लाह मेरे ऊपर नूर, मेरे नीचे नूर, मेरी आँखों में नूर, मेरी ज़ुबान पे नूर। इस कदर प्यारी दुआ जब आप पढ़ेंगे ना तो ऐसे लगता है अल्लाह कितना सुकून आ गया, किस कदर खुशी मिली, किस कदर एहसास का इत्मीनान हुआ कि अल्लाह ताला ने हमें किस कदर प्यारी नेमतें दी हैं। और ये करके ना आपको कैसे पता चलेगा कि अल्लाह ताला मुझसे खुश हो गए हैं। यही है ना कि अल्लाह ताला कैसे खुश होते हैं।
جب ہمیں کوئی خوشی آتی ہے یا پھر ہمیں ایسے سائن ملتے ہیں کہ جب ہماری دعائیں قبول ہوتی ہیں نا تو پھر ہمیں پتہ چلتا ہے اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہیں، ہماری دعائیں قبول کاری ہیں۔ اور ہاں، دعائیں بھی ان لوگوں کی قبول ہوتی ہیں جو رزق حلال کھاتے ہیں۔ ہم اکثر کہتے ہیں اللہ نے میری دعا کیوں نہیں قبول کی، اللہ نے یہ کیوں نہیں کیا، اللہ نے وہ کیوں نہیں کیا۔ ہم یہ نہیں دیکھتے کہ ہمارے اپنے اعمال کیسے ہیں، ہمارا اپنا اجر کیسا ہے، ہماری اپنی نیت کیسی ہے۔ تو اس لیے دعائیں نہیں قبول ہوتی، پینڈنگ میں پڑی جاتی ہیں۔ لیکن یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے رزق کا وعدہ تو سب سے کیا ہے، کافروں کو بھی رزق مل رہا ہے، سب کو رزق مل رہا ہے۔ تو رزق کے پیچھے بھاگنے کی بجائے اللہ کے پیچھے بھاگ جائے تو نیکسٹ بہت سکون مل رہا ہے، بہت سکون مل رہا ہے۔ میں تو سوچ رہی ہوں اللہ تیرا شکر ہے، اللہ تیرا شکر ہے۔ بہت بیکار زندگی تھی، زندگی کا کوئی موٹیو نہیں تھا، بس ایسے چلے جا رہے تھے، زندگی کی بھاگ میں دوڑے جا رہے تھے، نہ نماز کا پتہ، نہ روزے کا پتہ، نہ کسی چیز کا پتہ۔ اب احساس ہو رہا ہے اسلام تو کس قدر پیاری چیز ہے۔ پہلے نہیں ایسا لگتا تھا، پہلے کچھ کمی ہے، سر بھی پانی ہوتا تھا، کچھ کمی ہے، کچھ کمی، لیکن اب لگتا ہے کمیاں ایسا لگتا ہے، پہلے لگتا تھا سب کچھ کھو رہے ہیں، سب کچھ کھو رہے ہیں، لیکن اب لگتا ہے سب کچھ پا رہے ہیں، کچھ مسنگ نہیں ہو رہا، کوئی چیز کی پریشانی نہیں، کوئی غم نہیں، کوئی تکلیف نہیں، بس پانے کی چاہت۔ ایسا لگتا ہے وہ نیا دین ہو، نئی کوئی جستجو ہو، نیا کچھ چیزیں مل رہی ہیں، نیا نالج مل رہا ہے۔ جو نالج سیکرز ہوتے ہیں نا، ایک تو ٹینشن سیکرز ہوتے ہیں، کچھ تو نالج سیکرز ہوتے ہیں نا، ان کو تلاش رہتی ہے کہ میں کیا چیز ڈھونڈوں، ایسا کچھ کیا ڈھونڈوں جو مجھے نالج دے۔ کچھ لوگ تو فلمیں بھی نالج کے لیے دیکھتے ہیں کہ ہاں دنیا میں کیا ہو رہا ہے، یہ کیا ہو رہا ہے، وہ کیا ہو رہا ہے۔ اس کو شوق ہوتا ہے کہ میں ہر چیز کے بارے میں نالج ہوں، چاہے وہ برانڈس ہوں، کسی بھی برانڈ کا، کپڑوں کا نالج ہو، چاہے وہ کاسمیٹک کا ہو، چاہے وہ گاڑیوں کا ہو، چاہے وہ کسی بھی چیز کا ہو، ایون کہ کوئی فائل کا، کسی بھی چیز کے بارے میں نالج آپ کو بہت فائدہ دیتا ہے، بہت۔ آپ اچھی بکس پڑھیں، اچھی بکس بھی آپ کو بہت فائدہ دیں گی۔ جب آپ اچھی بکس پڑھیں گے نا تو آپ کا اللہ سے محبت بڑھ جائے گی، آپ کی دعائیں بڑھنے لگ جائیں گی، آپ کی محبت بڑھ جائے گی، آپ کی چاہت بڑھ جائے گی کہ ہمیں نہیں چاہیے جنت الفردوس، اعلیٰ جنت، سب سے اوپر مقام۔ دنیا میں تو ہم چاہتے ہیں ہم سب سے اوپر رہیں، کوئی ہمارے سے اوپر نہ آئے، ہم سب کو ہرانا چاہتے ہیں۔ کیا جنت کے لیے نہیں ہرانا چاہیں گے؟ میں تو چاہوں گی میں جنت الفردوس میں جاؤں، میں سب کو ہرا دوں، تو مجھے بھی جنت ملے۔ مجھے بلکہ جنت کیوں چاہیے، جنت الفردوس چاہیے۔ کوشش کریں گے، کوشش کا نام ہی تو جنت ہے، ہمیں جنت میں جانا ہے، جنت چاہیے، جنت کے باغات چاہیے، کس قدر پیارے ہوتے ہیں۔ جب ہم ڈپریشن میں جاتے ہیں نا تو جنت کے باغات نا بڑے اچھے لگتے ہیں۔ جیسے ہم کہتے ہیں ڈپریشن میں چلے گئے، اب ہمیں کھلی فضا میں جانا ہے، کسی پارک میں جانا ہے، کسی ایسی پرسکون جگہ پہ جہاں ٹھنڈی ہوائیں، گرینری ہو اور ہر جگہ اچھے پھول کھلے ہوں، جس کو دیکھ کے آپ کے دل کو سکون ملے، تو ہم کسی پارک کا، کسی اچھی چیز جگہ کا کرتے ہیں، یا پھر نارتھن ایریاز میں چلے جاتے ہیں گھومنے کے لیے۔ تو وہ چیزیں ہمارے ڈپریشن کو کم کر دیتی ہیں۔ تو کیا ہم اپنے ڈپریشن کو کم کرنے کا ایک اور طریقہ نہ ڈھونڈ لیں گھر میں؟ چاہے نماز، تسبیح، قرآن اور دعائیں۔ کس قدر مزہ آئے گا جب دعائیں لمبی لمبی ہو جائیں گی، جب اللہ سے ملاقات لمبی ہو جائے گی، جب دعائیں اس قدر لمبی ہوں گی کہ ہم اللہ سے ہر بات شیئر کریں، بیسٹ فرینڈ بنا لیں۔ اللہ کبھی دوست ہی نہیں توڑتا، کبھی۔ یہ مجھے یقین آ گیا اتنی سوشلائز ہونے کے بعد، اب مجھے یقین آ گیا اللہ سے دوستی نہیں ٹوٹتی۔ جب یہ تھا کہ کہتے ہیں نا ایک تقیہ کلام ہوتا ہے کسی کا، تو میرا تقیہ کلام یہ تھا اللہ مجھے برے وقت سے بچا لینا، اللہ مجھے برے وقت سے بچا لینا۔ میں یہی کہتی تھی ہمیشہ اللہ مجھے برے وقت سے بچا لینا، تو اللہ نے مجھے بچا لیا، اللہ نے دعائیں سن لی، اللہ نے مجھے چن لیا۔ بس اللہ مجھے ثابت قدم رکھنا، بس میں یہی دعا کرتی ہوں، اللہ مجھے ثابت قدم رکھنا، اللہ مجھے ثابت قدم رکھنا۔ میں نہیں بھاگنا چاہتی، میں نہیں ایسا بنتی تھی سب میں ویسا نہیں بننا چاہتی۔ میں یونیک، آئیڈیل پرسنالٹی، اچھی انسان، اچھا کردار، جو سب کی بات، سب کا دکھ سمجھے۔
باقی چیزیں تو آنے جانے، وہ تو قسمت کا کھیل ہے. دعائیں کرو تو قسمت بدلتی ہے، تقدیریں بھی بدل جاتی ہیں. دعا تو کرو. لوگ کہتے ہیں ہماری دعا نہیں قبول ہوتی، اب میں پکا دعا نہیں کروں گا، یہ نہیں کروں گا، اللہ تو میری دعائیں نہیں سنتا. کیا پتہ نیکسٹ دعا آپ کے لیے معجزہ ہو. پہلے میں بھی یہی کرتی تھی، جب میں ڈپریشن میں جاتی تھی میں یہی کرتی تھی، آپ نہیں دعا کریے مما، میں نے اتنی دعائیں کی، کیوں نہیں بات سن رہی، کیوں نہیں اللہ تعالیٰ میری بات کا جواب دے رہے، کیوں نہیں یہ ہو رہا. تو پھر میں نے کافی دن اب نماز نہیں پڑھتی تھی. کیوں کہ اللہ میری دعائیں سن لے. میں نے یہ نہیں مانگا تھا، میں نے وہ مانگا تھا، میں یہ نہیں چاہتی تھی، میں وہ چاہتی تھی. تو جب دعائیں قبول ہوئی نا تو سمجھ آ گئی کیا بیسٹ تھا، کیا اچھا تھا میری زندگی میں، کیا پیارا تھا، کیا چیزیں میرے لیے بہترین تھیں. تو اللہ سے دعائیں تو کریں، پھر نیکسٹ دعا کیا پتہ معجزہ ہو. جو میری دعائیں معجزہ ہوگی. مجھے جو چاہیے تھا مجھے مل گیا، الحمدللہ مجھے مل گیا. جس کی مجھے چاہت تھی، جو میں چاہتی تھی نا میں نے پا لیا. اب میں چاہتی ہوں میں کہ اب اپنا اس چاہت کو نا اگلی اسٹیج، میں شوق کی اسٹیج سے لگاؤ کی اسٹیج پہ آ گئی ہوں. مجھے لگاؤ ہو گیا ہے، مجھے چیزوں کو دیکھنے کی سینس آ گئی ہے. میں غور و فکر کا نام عبادت ہے. اللہ تعالیٰ نے سائنٹسٹ کو کتنی اس کی ذہانت دی ہے. یہ کون سی ذات ہے جو لوگوں کو ذہین کرتی ہے، جو انوینشن کے طریقے ایجاد کرواتی ہے. لوگ کسی نہ کسی چیز کو دیکھ کے انوینشن کرتے ہیں. جیسے لوگوں نے مچھلی کو دیکھ کے آبدوز بنا لی، پرندوں کو دیکھ کے جہاز بنا لیے. تو وہ اللہ کی ذات ہے جس نے کسی چیز کو دیکھ کے کوئی چیز نہیں بنائی. آسمان بغیر پلر کے کھڑے کیے ہیں. پہلے نا میں دیکھتی کوئی چیز سرچ نہیں کرتی تھی ایسی کہ جو میری نالج میں اضافہ کرے. ہاں اوٹ پٹانگ تو کرتی تھی یار، کوئی ایسی نہیں تھی کہ جس میں اللہ تعالیٰ کی نشانیاں مجھے واضح دکھیں. جیسے قرآن پاک میں نشانی ہے، زمین آسمان میں نے بنایا، زمین اور آسمان کو پھاڑ کر میں نے بنایا. تو جسے ہم بگ بینگ تھیوری کہتے ہیں. سمندر بنایا ہے، اس پہ بحری جہاز چل رہا ہے، سوئی ڈوب رہی ہے. تو میں ان کو غور نہیں کرتی تھی. اب میں غور کرنے لگی نا تو ایسا لگتا ہے ایسے اتنا پیارا. اسٹارس مجھے بڑے پسند ہیں، انتہا کے پسند ہیں. کہ کھلی چھت ہو، اندھیرا ہو اور فل مون نائٹ ہو اور آپ چھت پہ لیٹ کے آسمان دیکھو اور کس قدر صاف پیارا آسمان. تو یہ کس نے بنائے ہیں؟ اللہ نے بنائے ہیں، بغیر پلر کے، بغیر کسی سہارے کے. یہ سب چل رہے ہیں جیسے نظام کائنات چل رہا ہے. ہر دن دوسرے دن سے مختلف ہوتا ہے. تو کیا ایک انسان ایسا کر سکتا؟ نہیں. کیا اللہ تعالیٰ انسان کو اگر عقل نہ دیتے تو انسان آج یہاں اتنی فیسلٹیز میں رہ رہا ہوتا؟ نہیں، بالکل نہیں. تو پھر ہم کیوں بھول رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کی ذات بڑی بے نیاز ہے. ہمیں اللہ سے دعا کرنی چاہیے ہمیشہ کہ اللہ ہمیں زندگی میں کامیاب کر دے. کامیابی آخرت کی کامیابی چاہیے، دنیا کی کامیابی ہمیں بالکل نہیں چاہیے. اللہ ہمیں ثابت قدم رکھ دے، اللہ ہمیں محبت کرنے والا بنا دے. اللہ اگر ہم کسی سے محبت کر رہے ہیں تو تیری رضا کے لیے کریں. اللہ اگر ہم کسی سے چاہت کر رہے ہیں تو تیری رضا کے لیے. اگر اللہ ہم کسی کو روک رہے ہیں تو تیری رضا کے لیے روک رہے ہیں. اللہ اگر ہم کسی سے نفرت رکھ رہے ہیں تو تیری رضا کے لیے رکھتے ہیں. ایون کہ کسی کی نفرت دل میں رکھو ہی نا، کیونکہ دل ایک برتن ہوتا ہے، اس میں اللہ کے سوا کسی کی محبت نہیں کرنی چاہیے. کیا آپ کا دل اتنا ہی فالتو ہے کہ آپ ہر ایرے گیرے کی باتیں دل میں رکھو؟ نہیں نا. تو دل میں باتیں نہیں رکھنی، معاف کر دیں، اٹس اوکے. اور دعائے نور، ہاں میں آپ کو یہ ضرور کہوں گی آپ دعائے نور ضرور سنیے گا. رات میں بھی سنیے گا دعائے نور. آپ نکال کے میرے خیال سے 5 منٹ کی بھی نہیں ہوگی، 3 منٹ کی آئی تھنک سو، 3 منٹ کے اس ترجمے کے ساتھ سنیے گا. سکون مل جائے گا، زندگی میں سکون آ جائے گا. اور دعا سب سے پہلے اللہ کا نام، اللہ کی برائی، اللہ کی شان بیان کرنی ہے. اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ کی شان، پھر اللہ تعالیٰ کے نام بیان کرنے ہیں. ٹھیک ہے، آپ کو جتنے نام آتے ہیں وہ پھر آپ نے اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہ گار ہونے کا، اپنے اس سے نہیں پیش کرنے اللہ میں نے یہ فلاں کام یہ اس وجہ سے کر لیا، نہیں، بلکہ اللہ کو کہنا اللہ میں نے یہ کر لیا، میں ہوں انسان ہوں، میں گناہ گار ہوں. اللہ میں جب کہ میں غلطیوں کا پتلا ہوں، میں نے کر لیا تو ٹھیک ہے، آئی ایکسیپٹ اٹ. اللہ میں نے ایکسیپٹ کرتی ہوں میں نے یہ غلط کام کر لیا، مجھے معاف کر دے. کیونکہ اگر انسان گناہ کرتا ہے نا، گناہ دل پہ ایک داغ کی طرح، بلیک اسپاٹس کی طرح بن جاتا ہے، ایک بلیک دانا.
پھر دوسری دفعہ گناہ کرتا ہے نا تو پھر وہ دانہ بڑا ہو جاتا ہے، ان کے آہستہ سے وہ دل بلیک ہو جاتا ہے، پھر اس میں نیکی کی بات نہیں آ سکتی. جیسے گناہ کو کھینچتا ہے اور اچھائی کو کھینچتی ہے، نیکی کو کھینچتی ہے. تو ہم نے کیا کرنا ہے، جب آپ نے کوئی گناہ کر لیا، ٹھیک ہے مانتے ہیں گناہ ہو جاتا ہے، تو پھر اللہ سے معافی مانگ لیں فوراً. اللہ سے معافی مانگ لیں تو اللہ تعالیٰ اس گناہ کو ختم کر دیتے ہیں. تو اللہ سے پھر اینڈ پہ آپ نے درود نہیں پڑھنی ہے اور کسی کے وسیلے سے دعائیں نہیں مانگنی. تو وسیلے سے دعا مانگنا بھی نہیں، کسی کا وسیلہ، وہ نبی پاک کا وسیلہ ہو اس سے بھی نہیں دعا مانگنی. نبی پاک کا فرمان ہے کہ مجھے میرے جائز مقام سے مت بڑھاؤ، یعنی کہ ہم کیا نبی پاک کے وسیلے سے نہیں مانگ سکتے، صرف اللہ تعالیٰ کے وسیلے سے مانگ سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے اسم و صفات سے مانگ سکتے ہیں، کسی سے وسیلے سے نہیں مانگ سکتے. میں کہتی کہ اللہ میں تیرے پیارے نبی کی امت میں سے ہوں، اللہ مجھے معاف کر دے. تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں میں نے یہ نہیں دیکھنا آپ کس کی امت میں سے ہو، آپ کے اعمال کیا ہیں، میں نے یہ دیکھنا ہے آپ کس کی امت سے مجھ سے معافی مانگے، یہ میں نہیں دیکھوں گا. آپ کسی کی سفارش قبول نہیں ہوگی، نہ کوئی فدیہ قبول ہوگا. تو میں صرف دیکھوں گا کہ آپ کی نماز کیسی ہے، آپ کا عمل کیسا ہے، آپ کی نیت کیسی ہے. تو انشاءاللہ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان چیزوں پہ عمل کرنے کی توفیق دے، مجھے بھی آپ کو بھی. بس دعا کیجیے گا میرے لیے، اللہ مجھے اس راستے پہ ثابت قدم رکھے. آمین یا رب العالمین. اللہ حافظ. اللہ حافظ.